اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، اردو اسکور 24 میں آپ کا خوش آمدید ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان سلمان احمد، اور آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اور لاسٹ جو ویڈیوز میں آپ مجھے پیار دے رہے ہیں، اس سب پیار کا بہت بہت شکریہ، دل سے شکریہ ادا کر رہا ہوں میں آپ سب کا۔ لاسٹ 4-5 ویڈیوز پہ مجھے آپ کی طرف سے بہت زیادہ پیار ملا، ایسے ہی پیار دیتے رہیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ جی تو بات کرتے ہیں آج کے ویڈیو کی، آج کے موضوع کی، اور آج کا موضوع ہے کراچی کنگز پر۔ لائک دیٹ شعیب اختر بیٹھے ہیں یار، راشد لطیف ہیں، ڈاکٹر نعمان ہیں، رمیز راجہ، رانا نوید الحسن، سلمان بٹ، ان سب کی ویڈیوز آپ کو یوٹیوب پر بالکل مل جاتی ہیں، بالکل فری میں، مطلب فری میں ہی نیٹ چل رہا ہے، سستے میں مل رہی ہیں آپ، شعیب اختر کا انالیسز آپ کو مل رہا ہے، تو آپ پھر میرا انالیسز کیوں دیکھیں گے، میری بات کیوں سنیں گے؟ تو اس کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہ آپ کو بتاتے ہیں، کرکٹ انالیسز وہ دیتے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے؟ بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، دیسی لحاظ سے سمجھانے کی، دیسی طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، جسٹ آپ کو 8-10 سیکنڈ میں، مطلب ایک لائن میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ وہ آپ کو دیتے ہیں کرکٹ انالیسز اپنے تجربے کی بنیاد پر، اور آپ کا بھائی جو آپ کو تجزیہ دے گا، جو انالیسز دے گا، وہ آپ کو پبلک انالیسز دے گا۔ ٹویٹر ہم چیک کرتے ہیں، فیس بک چیک کرتے ہیں، واٹس ایپ پہ لوگوں کے ساتھ جو پرسنل فرینڈ شپ میں ہیں، رابطے میں ہیں، ان سے ڈسکشن ہوتی ہے، تو وہ جو ان کے تجزیے ہوتے ہیں، ان کی بنیاد پر میں آپ کو مطلب بتاؤں گا، جو بھی بتاؤں گا، اور اس میں آپ کو یقیناً یہ انٹرسٹنگ ہو سکتا ہے، آپ کے لیے دلچسپ ہو سکتا ہے۔ بالکل جی، تو بات کرتے ہیں کراچی کنگز کی، اور ایک جو فائنل پریڈکشن دینی ہے میں نے وہ لاسٹ پہ دینی ہے، اور وہ بھی میں نے آپ کو پبلک کی دینی ہے، کہ عوام اس ٹائم جو میرے آبزرویشن میں آئی ہے کہ لوگ زیادہ اس وقت کیا کہہ رہے ہیں، کون جیتے گا پی ایس ایل جی، میں لاسٹ پہ آپ کو بتانے والا ہوں، اور آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے خود جا کے کہ آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور آپ کے خیال سے کون پی ایس ایل 5 پی ایس ایل 2020 کون جیتنے والا ہے۔ صرف 5 دن رہ گئے ہیں شروع ہونے میں، کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہو چکا ہے۔ جی تو جلدی سے بات کرتے ہیں، بہت زیادہ ٹائم لے لیا۔ کراچی کنگز کا آئیکن پلیئر میں بتا رہا ہوں، کراچی کنگز کے بیٹنگ لائن اپ میں بابر اعظم ورلڈ T20 نمبر 1، کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے بعد شرجیل خان کی واپسی ہوئی ہے، بڑے ڈائنامک قسم کے اوپننگ لیفٹ ہینڈڈ بیٹس مین ہیں، بڑا تگڑا کھیلتے ہیں، لمبے لمبے چھکے مارنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ الیکس ہیل ہیں، الیکس ہیل انگلینڈ سے تعلق ہے، بڑے زبردست قسم کے۔ اب یہ 3 اوپنر ہیں، اب تینوں میں سے دیکھتے ہیں کہ کون ون ڈاؤن آتا ہے۔ مڈل آرڈر بڑے سٹرانگ ہے کراچی کنگز کا، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے۔ افتخار احمد ہے مڈل آرڈر میں، کیمرن ڈیلپورٹ ہے، اور ڈین لیرس ہے، فارنر پلیئر ہے ڈین لیرس۔ یار نام ان کے بڑے ٹف ہیں، تلفظ میں غلطی ہو سکتی ہے، اس کے لیے پہلے سے معذرت۔ اور ویسے بھی آپ کو پتا یار، اگر آپ ویڈیو واچ کرتے رہتے ہیں تو آپ کو پتا یار بھائی کی انگلش اتنی اچھی نہیں ہے۔ عماد وسیم آل راؤنڈنگ کیٹیگری میں خود آئیں گے، 5ویں 6ٹے نمبر پہ 4تھے نمبر پہ آ سکتے ہیں، لوئر آرڈر میں، مطلب مڈل آرڈر کے بعد میں۔ اور اس کے بعد بات کریں تو ان کے ساتھ محمد رضوان ہے، وکٹ کیپر بیٹس مین، جو ایک ویک پوائنٹ ہے کراچی کنگز کا پبلک کی نظر میں، میری نظر میں، جو میں نے آبزرو کیا ہے سوشل میڈیا پر، جو لوگ کمنٹس کرتے ہیں، جو ڈسکشن ہوتی ہے، محمد رضوان ویک پوائنٹ ہے، ہی از ناٹ اے T20 پلیئر، وہ T20 پلیئر نہیں ہے، کوئی بھی اس کو ایز اے T20 پلیئر ایکسیپٹ نہیں کرتا۔ پبلک کی بات کر رہا ہوں، اب شعیب اختر بھائی یا اور دوسرے جتنے بھی اسپیشلسٹ ہیں وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، کرتے رہے، ہمارے لیے معتبر ہیں، میں ان کو کچھ نہیں کہہ سکتا ان پر۔ محمد عامر بڑے زبردست قسم کے بالر ہیں، اس کے بعد کرس جارڈن اچھے ڈیتھ اوور کے بڑے اسپیشلسٹ قسم کے بالر ہیں، لیام پلنکٹ ہیں ان کے پاس، بڑے زبردست اسپن بالنگ لائن اپ کی بات کر لیں تو عماد وسیم خود ہیں، اچھے اسپنر ہیں، اسامہ میر لیگ اسپنر ہیں، اور عمر خان ینگ انرجیٹک، بڑی زبردست اسپن کرتے ہیں عمر خان۔ اور آل راؤنڈنگ کیٹیگری میں ایک بندہ میں آپ کو بتانا بھول گیا، بڑا زبردست پلیئر ہے، جو مڈل آرڈر میں بیٹنگ بھی کرنے آ سکتا ہے، لوئر آرڈر میں بھی آ سکتا ہے، پاور ہٹنگ بھی کر سکتا ہے، اور وہ بندہ ہے عامر یامین، اور بڑا زبردست قسم کا پلیئر ہے، فیلڈنگ بیٹنگ بالنگ سب میں جان مارتا ہے۔ اور یہ تھے کراچی کنگز۔ میں اب آپ کو پبلک آبزرویشن کے حوالے سے جو میں نے پبلک میں آبزرو کیا ہے لاسٹ ایک ویک میں، میں کراچی کنگز پر بہت زیادہ آبزرو کر رہا تھا، لوگوں سے میں نے ڈسکشن کی، اس پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فائنل میں کون جیتے گا۔ فائنلی 2 ٹیمیں میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اور میں بھی ان پر متفق ہوں، اور عوام کے بھی جو ووٹنگ، مطلب جو ایک آبزرویشن کی لوگوں سے میں نے پوچھا، ایک ووٹنگ سمجھ لیں آپ اس کو، اس پر جو زیادہ لوگوں کے کمنٹس آئے وہ یہ کمنٹس آئے کہ کراچی کنگز بہت زیادہ سٹرانگ ہے، اور اس کے بعد پشاور زلمی۔
کراچی کنگز اور پشاور زلمی، یہی دو ٹیمیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہی دو ٹیمیں انشاءاللہ پی ایس ایل 2020 جیتیں گی. اور آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے کہ آپ کی ٹیم کون سی ہے اور آپ کس کو جتوانا چاہ رہے ہیں اور آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی ایسی مزید اپڈیٹ کے ساتھ. اپنا، اپنے دوستوں کا، گرد و نواح کا، سب کا بھرپور خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.